बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, रात को सोने से पहले जिंदगी में सिर्फ एक बार ये तस्बीह कर लो, मेरी गारंटी है कि सुबह उठते ही सारा दिन आपको गैब से ढेरों पैसे मिलते रहेंगे और हर कोई आपका अदब करेगा कि आप खुद भी हैरान रह जाओगे। मोहतरम नाजरीन और सामीन, रात को बिस्तर पर जाने से पहले यानी रात को सोने से पहले अल्लाह पाक का सिर्फ एक नाम पढ़ लो, फिर अगले दिन देखोगे कि सारा दिन ही आपको गैब से पैसे मिलते रहेंगे और दिन भर पूरी मखलूक आपके साथ अदब से पेश आएगी इंशाअल्लाह। मगर मेरे इस वजीफे पर यकीन सिर्फ वही लोग करेंगे जो कि खुद ही इसको पढ़ लेंगे और इस वजीफे को करेंगे। इंशाअल्लाह आपको बेपनाह मालो दौलत मिलेगी और आपके तमाम मसले देखते ही देखते हल हो जाएंगे, क्योंकि अल्लाह पाक की ज़ात बहुत नवाजने वाली है। अल्लाह पाक की ज़ात बहुत रहीम है, वही रहमान है। दुनिया में भी हम पर रहमत करती है और इंशाअल्लाह आखिरत में भी हम पर रहमत ही करेगी। एक हदीस पाक का मफहूम है कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने फरिश्तों को नेकियां और बुराइयां लिखने का हुक्म दिया, इस तरह के जो शख्स भी नेकी का इरादा करता है मगर किसी वजह से इस पर अमल न कर सके तो फिर भी अल्लाह ताला इसे पूरी नेकी शुमार कर लेता है, और जो शख्स इस नेकी के इरादे पर अमल भी कर दे तो इसके हिसाब में एक नेकी के बदले 10 नेकियां लिखी जाती हैं, बल्कि बाज औक़ात तो 700 नेकियां लिखी जाती हैं, जबकि बाज मर्तबा तो इससे भी ज्यादा लिखी जाती हैं। लेकिन इसके बरक्स जो शख्स बुराई का सिर्फ इरादा करे मगर किसी मजबूरी की वजह से इस बुराई को अमल में न ला सके, यानी अल्लाह के खौफ से या किसी और वजह से, तो अल्लाह ताला के हाँ उसके हिसाब में गुनाह नहीं लिखा जाता। और जो शख्स बुराई का इरादा करके फिर इसे अमल में भी ले आए तो सिर्फ एक बुराई इसके नामा अमाल में लिखी जाती है। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है, वो अपने बंदों की खताएं माफ करना चाहता है, इसलिए नेक कामों पर ज्यादा से ज्यादा अजर व सवाब देता है, जबकि छोटे छोटे गुनाहों पर दरगुजर भी कर देता है। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बेहद मेहरबान है, वो गफूर रहीम है। बस इसी की रहमत का दरवाजा खटखटाने की देर है, फिर इसकी रहमत बरसना शुरू हो जाती है। आप इस अमल को करें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके ऊपर भी खसूसी रहमत और शफकत करेंगे और आपको भी बेपनाह दौलत से नवाजेंगे। इसी तरह एक और रवायत का मफहूम है कि एक शख्स जिसने पूरी जिंदगी में कभी कोई नेक काम नहीं किया था, फिर जब इसका आखिरी वक्त आया तो मौत के वक्त अपने घर वालों से कहने लगा कि जब मैं मर जाऊं तो मुझे जला देना, फिर कुछ राख जंगल में डाल देना और कुछ दरिया में बहा देना और कुछ राख आंधी में उड़ा देना। खुदा की कसम, अगर अल्लाह ने मुझ पर काबू पा लिया तो मुझे ऐसा अजाब देगा जैसा दुनिया में पहले किसी को न दिया होगा। जब वो बंदा मर गया तो इसके बेटों ने अपने बाप की वसीयत के मुताबिक अमल किया। जब वो ये काम कर चुके तो अल्लाह ताला ने दरिया को हुक्म दिया कि इसकी राख को इकट्ठी करो, फिर जंगल को हुक्म दिया और इसी तरह हवा को भी हुक्म दिया। पलक झपकते ही इसकी तमाम राख जमा हो गई। फिर अल्लाह ताला ने इससे जिंदा करके इससे पूछा कि तूने ऐसा क्यों किया। इसने अर्ज किया, परवरदिगार, ये सब मैंने तेरे खौफ से किया और तू ये बात खूब जानता है। इस पर अल्लाह ताला की रहमत जोश में आई और अल्लाह ने इसे बख्श दिया। अगरचा इस शख्स की वसीयत गलत थी मगर अल्लाह ताला ने इसके खौफ की वजह से इसे बख्श दिया, जो इसे क़यामत के दिन अल्लाह के सामने खड़ा होने से था। मोहतरम नाज़रीन, इससे ये साबित होता है कि अल्लाह ताला से खौफ खाना अल्लाह की रहमत को मतवज्जो करता है। अल्लाह ताला की रहमत बहुत वसी व अरीज है, आप जो भी मांगते हो अल्लाह पाक अता करता है। बस आप इस अमल को अच्छी तरह कीजिए
انشاءاللہ آپ کو بھی بے پناہ دولت، عزت اور شہرت ملے گی۔ اب مزید وقت ضائع کیے اس عمل کا طریقہ کار جان لیجئے اور کچھ احتیاط بھی جان لیں کہ آپ نے اس عمل کو صرف رات کے وقت کرنا ہے، سونے سے پہلے اس عمل کو کر لینا ہے۔ عشاء کی نماز پڑھ کر اس عمل کو کر لیں، پھر جیسے ہی صبح آپ کی آنکھ کھلے گی تو سارا دن غیب سے مدد اور نصرت ملتی رہے گی۔ یہ عمل بے شک آپ بیٹھے ہیں تب کر لیں یا آپ لیٹ گئے ہیں تب بھی کر لیں، بس عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے اس عمل کو کر لیں۔ جیسے ہی آپ کی آنکھ کھلے گی سارا دن دولت اور عزت ملتی رہے گی۔ یہ عمل ابھی میں آپ کو بتاؤں گا، آپ نے اپنی جگہ سے نہیں اٹھنا، اسی جگہ پر بیٹھے بیٹھے آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ صرف آپ کے 8 سے 10 منٹ ہی لگیں گے۔ اس پورے عمل کے دوران احتیاط صرف یہ ہے کہ آپ نے بولنا نہیں ہے، بس خاموشی کے ساتھ اس عمل کو مکمل کرنا ہے، پوری توجہ کے ساتھ کرنا ہے اور کامل یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ کوئی مرد، عورت، بچہ یا پھر بوڑھا، غرض کوئی بھی اس عمل کو کر سکتا ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ پہلے کوئی تسبیح کرتے تھے یا کوئی تسبیح کرتے ہیں، کوئی وظیفہ کرتے ہیں، اس کے فوراً بعد بھی اس عمل کو کیا جا سکتا ہے، اس میں بھی کوئی پابندی نہیں ہے۔ وہم میں نہیں پڑنا کہ ایک وظیفے کے بعد دوسرا وظیفہ کرنے سے شاید کوئی نقصان تو نہیں ہوتا، کچھ بھی نہیں ہوتا، بلکہ آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہے، کامیابیاں ہی کامیابیاں ہیں۔ اس کے بعد آپ وظیفہ شروع کریں گے۔ سب سے پہلے پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے یہ 11 بار پڑھنے ہیں۔ نماز پڑھ کر وہیں بیٹھے ہیں یا لیٹے ہیں، جیسے بھی آپ کر رہے ہیں، بس آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دونوں ایک ہی بار شمار ہوگا۔ پھر آپ درود پاک پڑھیں گے۔ یہ درود پاک بھی آپ نے صرف 11 بار ہی پڑھنا ہے۔ آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اگر میرے کسی بہن بھائی کو یہ درود ابراہیم نہیں آتا تو وہ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ سکتا ہے یا صرف اتنا بھی کہہ سکتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پھر یہ وظیفہ پڑھنے کا طریقہ کار جان لیں۔ اگر آپ کے آس پاس تسبیح ہے تو آپ اسے اٹھا کر اس کے اوپر شمار کر سکتے ہیں۔ اگر تسبیح نہیں ہے تو آپ ہاتھ کی انگلیوں کے اوپر بھی شمار کر سکتے ہو، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے، بس آپ نے تعداد پوری کرنی ہے۔ پھر آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا، یہ ایک ہی بار میں شمار ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا آپ نے یہ 80 بار پڑھنا ہے، یعنی کہ 80 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا۔ میں آپ کو اچھی طرح سمجھا رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں کوئی وہم یا شک نہ رہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ پاک آپ کے اوپر خصوصی رحمت اور شفقت والا معاملہ کریں گے، آپ کو بے پناہ دولت سے نوازیں گے۔ انشاءاللہ جو بھی آپ کے مسائل ہوں گے دولت کے، وہ دیکھتے ہی دیکھتے حل ہو جائیں گے، بھلے آپ دن بھر پریشان رہتے ہوں، اور جو بھی آپ کی مشکلات ہیں انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے وہ جلد ہی دور ہو جائیں گی۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے اللہ اکبر، صرف 21 بار آپ نے یہ پڑھنا ہے۔ ویسے تو ہر انسان کو چاہیے کہ وہ ہر وقت اللہ پاک کا ذکر کرتا رہے، مختلف تسبیحات کرتا رہے، لیکن یہ اس عمل کا حصہ ہے۔ 21 بار آپ نے اللہ اکبر کی تسبیح لازمی کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ پھر درود پاک پڑھیں گے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔
اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آخر میں بھی آپ نے یہ درود پاک 11 ہی بار پڑھنا ہے، اور اگر کسی میرے بہن بھائی کو یہ درود پاک نہیں آتا تو وہ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ سکتا ہے، یا پھر اتنا بھی کہہ سکتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد آپ نے دعا بھی خوب دل لگا کر مانگنی ہے۔ دعا کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے دعا میں یہ کہنا ہے کہ اے اللہ مجھے اپنے غیبی خزانوں سے رزق عطا فرما، اے اللہ مجھے غیبی خزانوں سے دولت عطا فرما۔ آپ نے اس طرح اچھی طرح دعا مانگنی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے اوپر رحمتیں اور برکتیں نازل کریں گے، اور اللہ پاک آپ کو دولت سے نوازیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کی تمام پریشانیاں مشکلیں ختم فرمائے اور ہمیں 5 وقت کا نمازی بنائے۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں لازمی شیئر کیا کریں۔ جزاک اللہ۔